بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری۔ ماشاءاللہ جی، آج ڈیٹ ہے 29 جون 2021 اور دن ہے جی آج ماشاءاللہ منگل کا۔ ماشاءاللہ عزیز کیئر فارم سے دیکھ رہے ہیں آج شام کی فیڈنگ کے مناظر، اور ماشاءاللہ جانور جو ہیں وہ کھا پی رہے ہیں، لیکن ابھی جو فیڈ پڑی ہوئی تھی صبح کی وہی کھا رہے ہیں، ابھی فریش فیڈ نہیں ڈالی ان کو۔ جو ہمارے پاس سب چارے والے جانور ہیں، سب سے پہلے سب چارہ جو کاٹ کے ان کو مکس کر کے ڈالا جائے گا، اور اس کے بعد جو ہمارے پاس جو ونڈے والے جانور ہیں ان کو ہم سب چارہ، ونڈا اور بھوسا جو ہے وہ مکس کرنے کے بعد جانوروں کو کھانے کے لیے شفٹ کریں گے ان کے آگے۔ تو ماشاءاللہ جی، جو جانور جو ہیں وہ بھی فیڈ کا ویٹ کر رہے ہیں، بہت دیر یعنی کہ صبح سے فیڈ ڈالی ہوئی ہے، بھوکے ہیں بہت زیادہ۔ تو جو مالشال پڑا ہے فیڈ کھریوں کے اندر وہ اٹھا رہے ہیں، کچھ اٹھا لی ہے، جو رہتا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ تو دوسری جو نئی فیڈ ہے وہ بھی ماشاءاللہ مکس ہو رہی ہے۔ اور یہ آگے جی ہماری ماشاءاللہ فیمیل بچھڑیاں، جن میں سے کچھ قربانی والی بھی ہیں، کچھ ان میں سے پریگننٹ بھی ہیں، اور کچھ ابھی چھوٹی ہیں جن کی عمر پوری نہیں ہوئی۔ تو یہ جی ماشاءاللہ نعیم صاحب ہیں جی سندھ سانگڑ سے، یہ ان کا نیا بچڑا۔ اور یہ آگے جی نعمان صاحب کی ماشاءاللہ چورستانی بچھڑی۔ تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کریں۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو مکمل واچ کریں، اور کمنٹس باکس میں اپنے خیالات کا اظہار ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ تو ماشاءاللہ جی 2022 کے جانور بھی آ رہے ہیں ہمارے پاس، اور 2022 کے جو جانور ہیں ان کی بکنگ بھی ہو رہی ہے۔ تو الحمدللہ جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو، اپنا بچھڑا پلوائی کروانا چاہتا ہو عزیز کیئر فارم سے، وہ سکرین کے اوپر نمبر چاہ رہے ہیں، آپ ان پہ کال کریں، واٹس اپ یا موبائل کال کریں، آپ کو جس قسم کی بھی معلومات کی ضرورت ہوگی وہ پرووائڈ کی جائے گی۔ تو ماشاءاللہ جی جانور عزیز کیئر فارم پہ جتنے بھی کھڑے ہیں ماشاءاللہ تندرست ہیں، فٹ فاٹ ہیں۔ یہ چیک کریں، کھلیاں بھی بالکل خالی ہیں۔ ابھی سب جانور جو ہیں، سب چارے والے ہیں، یہ جو مڈ والے ہمارے پاس ہیں بچھڑے یا ونڈے والے ہیں، ان سب کو ابھی فیڈ ڈالنی ہے، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے تو تھوڑا لیٹ نکالتے ہیں شیڈ کے نیچے سے جانوروں کو۔ تو مغرب کے ٹائم یا مغرب سے تھوڑا سا پہلے جانوروں کو فیڈ شیٹ ڈالنے کے بعد پھر جانوروں کو پانی پلایا جاتا ہے، اور پھر ماشاءاللہ جانور کھاتے رہتے ہیں رات تقریباً 12-1 بجے تک۔ تو ماشاءاللہ جی جتنے بھی جانور ہیں ہمارے پاس کھڑے ہوئے تندرست ہیں، فٹ فاٹ ہیں جی۔ تو ابھی ہم آگے ہیں جی، جو ہمارے پاس 2021 کے جب اور 22 کے بڑے جانور ہیں ماشاءاللہ ادھر۔ تو بارش کی وجہ سے بتایا تھا کہ جگہ کافی گیلی ہو گئی تھی، وہ مٹی وہ اٹھائی ہے، باہر پھینکی ہے، اور یہاں پہ ماشاءاللہ نئی جو مٹی ہے، ریت جسے کہتے ہیں، وہ ڈالی ہے ماشاءاللہ۔ سارے شیڈ میں بھی نیچے ڈالی ہے جانوروں کی، اور یہ بھی رکھی ہوئی ہے ساتھ، یہ ادھر ڈالنی ہے جو جدھر ہم دوپہر کے وقت جانوروں کو کرتے ہیں شیڈ کے نیچے۔ تو ماشاءاللہ جی جانور چیک کریں جی آپ، جانور جو ہیں وہ مستیوں میں بزی ہیں ماشاءاللہ، مستیاں کر رہے ہیں، کھیل رہے ہیں مٹی کے ساتھ، مزے کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اور بڑا کمفرٹیبل بیڈ ہے ماشاءاللہ۔ یہ چیک کریں جی کیسے اڑا رہے ہیں مٹی کو، یہ کھیل رہے ہیں مٹی کے ساتھ ماشاءاللہ۔ یہ منیر صاحب کا ہے جی 124 نمبر۔ تو یہ جی ماشاءاللہ تندرست جانور کی نشانی ہے، اور جب یہ اپنا خوشی محسوس کرتا ہے، گلیڈ فیل کرتا ہے، تو تب یہ مٹی کے ساتھ ایسے اٹھا کے پھینکتا ہے مٹی پاؤں سے۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ عمر صاحب ہیں راولپنڈی سے، یہ ان کا آ گیا 73 نمبر۔
اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 116 نمبر دلبر نیازی صاحب کا، ڈاکٹر غلام فرید صاحب کا آ گیا جی 38 نمبر ہے ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت ہے۔ اور یہ آ گیا جی 63 نمبر، ماشاءاللہ بلیک ہے، بلیک بیوٹی۔ اور یہ رمضان صاحب ہیں جی ہنگو سے، ماشاءاللہ ان کا ہے جی، بڑی لمبی بیل اور بڑے قد والا ماشاءاللہ، بگ بیل ہے جی ماشاءاللہ جی۔ اور یہ آ گیا جی عامر صاحب کا 125 نمبر، اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 29 نمبر مسرور صاحب کا۔ اور یہ جی ماشاءاللہ خالد صاحب ہیں جرمن سے ہمارے دوست، یہ ماشاءاللہ ان کا ہے۔ اور یہ آ گیا جی میزان 86 کراچی سے، الحمدللہ ہمارے دوست ہیں جی۔ تو جو فیڈ شیڈ کے حوالے سے بتا دوں تو یہ فیڈ جو ماشاءاللہ اٹھا چکے ہیں تقریباً، تھوڑی بہت پڑی ہے جو صبح والی تھی، وہ بھی ابھی ختم ہو جائے گی۔ ابھی ادھر ماشاءاللہ یہ دیکھیں، یہ بھوسا ادھر ڈال دیا ہے، اور سب چارہ وہ کھڑا ہے، وہ بھی ماشاءاللہ کترا کریں گے اس کو اور اس میں مکس کریں گے۔ اور یہ آ گیا جی رضوان ملک صاحب ہیں جی، رضوان صاحب ہیں ملتان سے ماشاءاللہ، یہ 51 نمبر ہے جی۔ اور یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ فرق صاحب ہیں جی کراچی سے، یہ ان کا آ گیا بچھڑا ماشاءاللہ۔ اور یہ آ گیا جی نعمان صاحب ہیں کراچی سے، گڈ لک 2۔ اور یہ آ گیا جی منیر صاحب کا، ماشاءاللہ چیک کریں پیچھے سے بالکل گول ہیں، کوئی کمزوری نہیں ہے کسی چیز کی بھی، الحمدللہ بڑا فٹ فاٹ ہے جی۔ یہ 55 نمبر منیر صاحب، ترکی سے ماشاءاللہ بلانگ کرتے ہیں، ہے کراچی کے ماشاءاللہ۔ اور یہ آ گیا جی آسم پٹھان صاحب ہیں ماشاءاللہ جی، ان کا آ گیا بولا 61 نمبر، اور بڑا خوبصورت ہے۔ اس کے ساتھ یہ آصف صاحب ہیں اسلام آباد سے ماشاءاللہ، 17 نمبر ٹیگ، چیک کریں جی ماشاءاللہ۔ اور یہ 7 نمبر آ گیا جی احمد رضا صاحب ہیں جی ماشاءاللہ، چیک کریں ماشاءاللہ۔ گلائیاں بھی چیک کریں، ابھی فی الحال بھوکھے ہیں جانور، صرف پانی پیا ہے، خوراک نہیں کھائی، ابھی خوراک ڈالیں گے، خوراک اٹھائیں گے، اس کے بعد پانی شانی پئیں گے، پھر خوراک اٹھائیں گے، تو الحمدللہ تو پیٹ ان کے بھر جائیں گے اور گول ہو جائیں گے۔ اور یہ آ گیا علی صاحب کا ماشاءاللہ 21 نمبر، بلیک بیوٹی۔ اور یہ آ گیا جی جاوید صاحب ہیں ملتان سے ماشاءاللہ، یہ ان کا آ گیا۔ اور یہ آ گیا جی 114 نمبر، احمد گل صاحب ہیں ہری پور ہزارہ سے ماشاءاللہ، یہ ان کا ہے۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 2022 والے، ان میں ماجد صاحب کا بھی ہے، علی صاحب کا بھی ہے جی، دو بچڑے علی صاحب کے ہیں، عمران اسماعیل صاحب ہیں جی ماشاءاللہ، اور آسم باجوا صاحب ہیں جی اسلام آباد سے ہمارے دوست، یہ بچڑا جی ان کا ہے ماشاءاللہ۔ یہ ہمارے نئے ممبر ہیں 2022 کے، تو یہ انہوں نے لیا ہے جی ماشاءاللہ۔ ابھی جانوروں کو ڈلیوری کے سلسلے میں کافی مصروفیت رہتی ہے، جس وجہ سے اس کو ٹیگ شیگ نہیں لگایا، اس کا بھی ویٹ نہیں کیا، اس کا ویٹ کریں گے، ٹیگ لگائیں گے، ان کے نام پہ رجسٹر کر دیں گے، الحمدللہ جو طریقہ کار ہے عزیز کیئر فارم کا اسی کے مطابق کام ہوگا۔ تو یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ جو فاسٹ سیل کے لیے لے کے آئے تھے، الحمدللہ یہ فاسٹ سیل ہو چکے ہیں، ان کی پیمنٹ بھی آ چکی ہے، بس ڈلیوری رہتی ہے۔ جیسے ہی ہمارا ڈلیوری کا سسٹم شروع ہوتا ہے تو الحمدللہ یہ بھی جس روٹ کے ہوں گے ادھر شفٹ ہو جائیں گے، یہ میرے خیال میں گجرات میں جائیں گے، کچھ پشاور جائیں گے، ان میں سے کچھ کراچی کے بھی ہیں۔ تو اوور آل جانور ماشاءاللہ جی چیک کریں، یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ ہمارے سب چارے والے جانور ہیں، کوئی بھی دوست آ کے یہ نہیں پہچان سکتا کہ ان میں ہمارے جو سب چارے والے ہیں ان میں اور ونڈے والے جو جانور ہیں ان میں کیا فرق ہے۔ ماشاءاللہ قد بت والے بڑے بیل ہیں، کوئی دو چار جانور تھے جو ہمارے قد کے لحاظ سے چھوٹے رہے ہیں، تو لیکن اوور آل جتنے بھی جانور ہیں ہمارے پاس الحمدللہ بہت اچھے، خوبصورت اور بڑے ہیں، قد بت والے اور بڑے، ماشاءاللہ خوبصورت کلر ہیں جی، چیک کریں، شائننگ ایک جیسی ہے جانوروں کے جسم میں۔ ان کو بھی ہم نے سرسوں کا تیل دیا ہے، اور جو ہمارے ونڈے والے ہیں ان کو بھی دیتے ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ یومن ہے جی عزیز کے فارم کا الحمدللہ، اور یہ شاہ کمال صاحب کا، یہ عامر صاحب
66 نمبر ہے یہ جی. تو ماشاء اللہ یہ بڑے بیل ہیں. اور یہ آ گیا جی اجوا 85 نمبر, نہیں سوری یہ اجوا نہیں ہے, یہ ہمارا فاصل کیا ہوا جو بچھڑا جو نیا آیا تھا. اجوا ادھر بیٹھا ہوا ہے, یہ اجوا بیٹھا ہوا ہے جی ماشاء اللہ. تو بڑا بیل ہے یہ بھی. اور یہ چتل 84 نمبر. تو ماشاء اللہ جی بہت چینج ہو چکا ہے. تو ابھی ماشاء اللہ یہ گول ہوا ہے, جو اس کی کمزوری تھی وہ پوری ہوگی الحمدللہ. ابھی یہ شائننگ بھی آ گئی اس کے جسم میں, اور یہ گلائی بھی پکڑ گیا ہے ماشاء اللہ. تو بڑا بہترین ہے جی بیل. اور یہ آ گیا جی عامر صاحب پشاور سے, سوری راول پنڈی سے, یہ ان کا 88 نمبر ہے. اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ لیاقت صاحب کا مسقط سے. اور یہ علی بھائی کا آ گیا ماشاء اللہ نکرا. اور یہ آ گیا ان کا برہمن. تو فیڈ شیڈ نہیں ڈالی ابھی, بھوکھے ہیں جانور. اور یہ ہماری نیو انٹریاں ہیں جی عزیز کر فارم پہ الحمدللہ. یہ دو دانت ہیں ہمارے پاس بچھڑے جو نئے ہیں فاصل کے لیے. یہ جو بچھڑے ہیں جو فاصل کے لیے ہمارے پاس آئے ہیں, یہ پانچ بچھڑے ہیں اور ایک ان میں بچھڑی ہے جی, میں وہ بھی چیک کرواتا ہوں. ابھی یہ بھوکے ہیں, ابھی ماشاء اللہ کھائیں پئیں گے تو نکل آئیں گے پیٹ ان کے. اور ابھی نہلانا بھی ہے ان کو, اور ماشاء اللہ مورے شورے بنا کے ویڈیو بھی ڈالیں گے, بنائیں گے مورے ڈالنے کے بعد. تو ماشاء اللہ بڑے خوبصورت ہو جائیں گے جب ان کو نہلایا جائے گا, چمکیں گے. یہ چیک کریں ماشاء اللہ بڑے پیارے کلر ہیں, دو دانت ہیں جی سارے کے سارے. یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ, یہ خالی پیٹ ہیں ماشاء اللہ. یہ جی ماشاء اللہ اشرف صاحب کے 2021 کی قربانی والے. یہ چیک کریں گے ماشاء اللہ بڑے خوبصورت لمبی بیل والے بڑے قد والے بچھڑے ہیں. اور یہ جنید صاحب کا آ گیا ماشاء اللہ. اور یہ آ گیا جی ڈاکٹر مجتبہ صاحب کا اسود آ گیا ماشاء اللہ. اور یہ آ گیا جی اسکر راول پنڈی سے, یہ چیک کریں, یہ بھی ماشاء اللہ مٹی کے ساتھ کھیل رہا ہے. اور یہ شہزاد صاحب کا آ گیا جی 75 ٹیگ نمبر. اور یہ آ گیا جی قصبہ رانا خواب صاحب کا ٹیگ نمبر 6061. اور یہ آ گیا جی 19 نمبر ماجد صاحب کراچی سے. اور یہ حارث صاحب کا آ گیا جی سویڈن سے, ہمارے دوست ماشاء اللہ جی, ان کا بڑا خوبصورت ہے ٹیگ نمبر 8. اور یہ آ گیا جی ریمبو عتیق صاحب کا. تو چیک کریں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہیں جی. اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ لال بولے بادشاہ, یہ محمد سمیع صاحب کا ہے جی. یہ ہے جی اوور آل ویوز. اور یہ جی مستانہ لال بولے بادشاہ. اور یہ شعیب صاحب کا آ گیا 145 نمبر کراچی سے. اور یہ آ گیا جی 119 نمبر آصف صاحب اسلام آباد سے ماشاء اللہ, یہ ان کا ہے جی بگ بیل. چیک کریں جانور مٹی کے ساتھ کھیل رہے ہیں, لیٹ رہے ہیں اوپر. اور یہ شہزاد صاحب کا آ گیا ماشاء اللہ کراچی سے. اور یہ آ گیا جی عبدالطیف پھٹک صاحب ہیں جی ماشاء اللہ پشاور سے. اور یہ آ گیا جی عزیز کا فارم کا اپنا 81 ٹیگ نمبر. اور یہ 54 شہزاد صاحب فرام کراچی سے. تو ماشاء اللہ جی چیک کریں جانوروں کے جو آگے والے پاؤں ہیں وہ اوپر ہیں, ادھر زیادہ مٹی ڈالی ہوئی, پیچھے سے کم مٹی ڈالی ہوئی ہیں. تو ماشاء اللہ کھڑے بھی خوبصورت لگتے ہیں. تو یہ آ گیا نعمان صاحب کا گڈ لک 1. اور یہ آ گیا جی علی بھائی کا 43 ٹیگ نمبر. اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ یہ ہے مستانہ 76 نمبر ہے. اور یہ آ گیا عزیز کر فارم سے ماشاء اللہ 37 نمبر. اور یہ ملک شبیر صاحب کا. اور یہ آ گیا جی سلطان. تو ماشاء اللہ جی تمام جانور فٹ فاٹ تندرست اور خوبصورت ہیں. یہ چیک کریں. تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کریں. جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. اور کمنٹس باکس کا لازمی استعمال کیجیے. ابھی دیجیے اجازت, ان شاء اللہ تعالیٰ صبح ملیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.